अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज बहुत ख़बरें हैं। अपने यूजुअल वक्त से थोड़ा सा देर भी हो गया वीलॉग बनाने में। उसकी वजह ये थी कि जैसे मैं वीलॉग बनाने के लिए बैठता था तो वो कोई ना कोई पाकिस्तान में डेवलपमेंट और चल रही थी, तो सोचा क्यों ना सारी डेवलपमेंट ज़रा सामने रख ली जाएँ। तो फिर उसके बाद आज का तफसीली जो है वीलॉग बनाएंगे, जिसके ऊपर आज पाकिस्तान में होने वाली डेवलपमेंट्स, ख़बरें और आने वाले दिनों की चीज़ों के ऊपर इकट्ठा एक तज्ज़िया और तबसरा पेश खिदमत कर देंगे। तो शुरू करते हैं आज के दिन की। जो पहली दो बातें हैं मैं लिस्ट डाउन कर देता हूं जिन चीज़ों को आज कवर करना है ताकि आप सुन सकें। सबसे पहले आज इस पाकिस्तान में ख़बर चल रही है जी कि सलमान शहबाज और शहबाज शरीफ का जो मनी लॉन्ड्रिंग केस था FIA का, उसमें शहजाद अकबर ने अपील फ़ाइल कर दी है। तो थोड़ी उसके ऊपर आपसे बात करेंगे कि ये ख़बर सच है झूठ है, इसकी क्यों अपील फ़ाइल की वगैरह वगैरह। साथ ही कुछ दिन पहले मैंने इंटरव्यू रिकॉर्ड कराया था siyaasat.com पे, तो शायद उन्होंने अपलोड किया है, तो वो भी चीज़ें मुझसे मनसूब थोड़ी सी चल रही हैं कि काजी फैज़ ईसा जो हैं क्या उन्होंने अपना मनी ट्रेल दिया था, और एक वो जो बात कि काजी साहब के ऊपर रेफरेंस जो है वो किसके कहने पे फ़ाइल किया गया, क्योंकि इमरान खान साहब का ये कहना था कि शायद कहीं उन्होंने बयान भी दिया था, जनरल बाजवा के कहने पे किया गया वगैरह वगैरह। उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन बाकी की जो डेवलपमेंट है उसमें ये ख़बर थोड़ी पीछे चली गई है, तो इसलिए इन दो बातों पे भी मैं बात करता हूँ अपने व्लॉग के आखिर में। लेकिन पहले जो है आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर प्यूनी जज जस्टिस एजाज़ उल एहसन साहब अपना रेजिग्नेशन दे चुके हैं। पहले हमने डेवलपमेंट देखी कि इनसे पहले जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी जिनके ख़िलाफ़ एक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास एक कार्रवाई भी चल रही थी, उनके ख़िलाफ़ एक रेफरेंस चल रहा था। ये प्रेसिडेंशियल रेफरेंस नहीं था, एक आम रेफरेंस था, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही थी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने टेकअप किया था, उन्होंने इसके ऊपर रिज़ाइन कर दिया, सदर मुमलिकत को भिजवा दिया, और आज की ख़बरों के मुताबिक वो इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर भी कर लिया गया है। लेकिन आज जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है, सीनियर प्यूनी जज एजाज़ उल एहसन साहब, जिन्होंने इस साल शायद अगस्त के बाद बनना था, या ये अक्टूबर के बाद, अक्टूबर में चीफ़ जस्टिस अगला बनना था। सन 2025 तक इन्होंने अगस्त सन 2025 तक इन्होंने चीफ़ जस्टिस रहना था। उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। इसके बारे में बैकग्राउंड क्या है क्या नहीं है ये तो खैर हम सारे गेस कर सकते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट में मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि इस वक्त धड़ेबंदी है, और उस धड़ेबंदी में जो एंटी काजी फैज़ ईसा ग्रोह है उसमें जस्टिस एजाज़ उल एहसन जो थे वो शायद सीनियर मोस्ट तस्वर किए जाते थे। मुज़ाहिर नकवी का भी उसी ग्रोह से ताल्लुक़ था। तो ये उस कॉन्टेक्स्ट में है। ऑफ कोर्स हम नहीं जानते कि इसके अंदर इस्टेब्लिशमेंट ने, कंपनी बहादुर ने क्या रोल अदा किया, और या ये सिर्फ बात जो थी वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की आपसी लड़ाई और वो जो एक कहते हैं पावर स्ट्रगल उससे मुतल्लिका थी। खैर, इसी खबर के ऊपर आगे चलते हुए मैं समझता हूँ ठीक है, उनका अपना फ़ैसला है। कुछ लोग शायद ये बात कर रहे हैं कि मुज़ाहिर नकवी के बाद शायद इनके ऊपर भी कोई रेफरेंस आना था या नहीं आना था, हम इस हकीकत से नहीं जानते। लेकिन चीज़ें बहुत ज़्यादा इस वक्त जो हैं वो एक अजीबो-गरीब मरले में दाखिल हो चुकी हैं, और शायद एजाज़ उल एहसन ने समझा होगा कि इस सारे जो माहौल से बेहतर है कि आप साइड पे हो जाएं। खैर, आने वाले दिनों में असल वजह सामने आएगी। कभी अगर उन्होंने एजाज़ उल एहसन साहब ने इसके ऊपर रोशनी डालनी चाही तो तब ही बातें खुल सकेंगी, उससे पहले सारी स्पेकुलेशन होंगी। इस वक्त सिचुएशन ये है कि अगर काजी जो एजाज़ उल एहसन साहब का इस्तीफ़ा एक्सेप्ट अगर होता है तो एजाज़ उल एहसन साहब जो हैं वो जो हैं उनके जाने के बाद जो इन लाइन हैं सीनियरिटी के हिसाब से वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, और मंसूर अली शाह साहब की जो रिटायरमेंट है वो 2027 में उनकी वो जो डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से बनती है अभी हालिया कानून के मुताबिक। तो इस साल अक्टूबर में जब काजी फैज़ ईसा अपना वो ओहदे की मियाद पूरी करेंगे तो उसके बाद जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं वो चीफ़ जस्टिस होंगे नवंबर 2027 तक। ये एक बड़ा लंबा टेन्योर होगा। फिर इस लंबे टेन्योर का आप जानते हैं कि माजी का जो लंबा तरीन टेन्योर था वो इफ्तिखार चौधरी साहब का था।
اس کے بعد یہ 2024 سے 2027 تک چیف جسٹس ہوں گے، یہ بھی ایک لمبا ٹینیور ہوگا۔ ویسے جسٹس منصور علی شاہ صاحب ایک لبرل ذہن کے مانے جاتے ہیں، انتہائی پڑھے لکھے شخص ہیں، کارپوریٹ ان کا بیک گراؤنڈ ہے مینلی، لیکن اس کے علاوہ کانسٹیٹیوشن امور پہ بھی مہارت رکھتے ہیں، اور بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بھی انہوں نے کافی اچھا کام کیا تھا۔ ایک چیز جو ہے منصور علی شاہ صاحب کے بارے میں کہ دھڑے باز ہیں ضرور، اپنے دھڑے کے پکے ہیں اور اپنے مخالف کو خاص پسند نہیں کرتے، لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک حالیہ چیف جسٹس کی نسبت کافی زیادہ بیلنسڈ انسان ضرور ہیں، اپنی ایک وہ بائسز کو چھوڑ کر۔ بائسز بھی ہیں ان کی، ہر کسی انسان کی ہوتی ہیں۔ خیر، تو یہ ہے اس وقت سپریم کورٹ کی صورتحال، لیکن اسی صورتحال کے ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس چیز کا اعجاز الاحسن صاحب کا استعفیٰ دے دینا، رہنا جو بھی ہے، اس کا کوئی امپریشن تو دیا جائے گا کہ شاید پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کی صحت پہ کوئی اثر پڑے یا نہیں پڑے۔ میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کا کوئی خاص اثر نہیں پڑے گا، کیونکہ عمران خان کے اندر ایک چیز جو ہے، جو میں سمجھیے کہ جب ان کے قریب تھے تو کہتے تھے کہ پاکستان میں چلتی دھڑے بازی ہے۔ عمران خان دھڑے بازی نہیں کرتا، وہ دھڑے کے نہیں ہیں۔ ان کے ساتھ رہنے والے لوگوں کی بھی یہ شکایت ہے کہ جب ان کا دل ہوتا ہے ہمارے ساتھ کوئی کچھ رہتے ہیں یا نہیں رہتے ہیں۔ عمران خان کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر میرٹ بیس یا ان کی اپنی جو پریورٹیز ہوتی ہیں اس کے اوپر مبنی ہوتے ہیں، دھڑے بازی میں وہ نہیں پڑتے، ان کا ایک اپنا سٹائل ہے۔ تو لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ کسی جج کے سپریم کورٹ میں رہنے سے یا نہ رہنے سے ان کو کوئی فائدہ یا نقصان ہوگا۔ جسٹس اعجاز الاحسن یقیناً تصور کیے جاتے تھے ماضی کی اسٹیبلشمنٹ کے قریبی ترین ججز میں سے، اور ان کا چلے جانا جو ہے وہ ایسے ہی ہے کہ پہلے جو ماضی میں جن کے یہ قریب تھے وہ لوگ گئے اور اب یہ بھی چلے گئے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں خیر کچھ بہت زیادہ فرق نہیں پڑے گا۔ لیکن سپریم کورٹ میں ایک دھڑے کی، وہ جو پہلے تھا کہ دو چیزیں اس کو بیلنس کر رہی تھی، ایک مخالف دھڑا تھا وہ تھا، اب سپریم کورٹ میں تقریباً بیلنس ہو گیا ہے، ان سینس کہ ایک ہی دھڑا رہ گیا پیچھے۔ اب وہ جسٹس منیب اختر ہیں، وہ بھی کافی پڑھے لکھے لرنڈ جج ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ رہتے ہیں جاتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال اس وقت جو ہے جو کہنا چاہیے کہ سپریم کورٹ میں اکثریت جو ہے اس وقت قاضی فیضیسہ صاحب کی وہ ہو چکی ہے، اور وہ پوری طریقے سے سپریم کورٹ کے اوپر براجمان ہو چکے ہیں، اور انہی کے ہی دھڑے کے اگلے جج منصور علی شاہ صاحب اب چیف جسٹس ہوں گے 2027، بشرطے کہ یہ جو ابھی اطلاع آ رہی ہے یہ درست ہے اور اعجاز الاحسن صاحب کا استعفیٰ جو ہے وہ صدر مملکت ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ اگر یہ بات درست ہے تو پھر ظاہری بات ہے انہوں نے ایکسیپٹ کرنا ہی ہے، اس میں کوئی زیادہ وہ نہیں ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، آگے دوسری بڑی خبر جو آج کی ہے وہ سائفر کیس کی ہے۔ ایکسپیکٹڈ خبر تھی حالات کو دیکھتے ہوئے۔ سائفر کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو جج حسنات صاحب کی کارروائی تھی ابھی تک خفیہ ان کیمرہ ٹرائل کی، اس کو کمپلیٹلی کالعدم قرار دے دیا ہے، اور جتنے اس میں ابھی تک گواہ ریکارڈ ہوئے تھے، جو 13 یا 14 دسمبر سے جو گواہ ریکارڈ ہوئے تھے، آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے آپ کو اطلاع دی تھی جس دن عمران خان صاحب کے وکلاء بھی نہیں تھے، تو جسٹس ابو الحسنات نے عدالت میں لائن لگا کے کچھ 10-12 گواہوں کی ان چیف جو ہے ایگزامینیشن ان چیف، یعنی کہ ان کے بیان جو ہیں دھڑا دھڑ قلم بند کرا لیے تھے، اور پھر یہ تھا کہ امپریشن یا پلاننگ یہ تھی کہ اس کے اوپر فوری طور پر کراس ایگزامینیشن کا موقع دیا جائے اور ساتھ ہی جناب وہ کیس کو نپٹا دیں۔ وہ نہیں ہو سکا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پہ پہلے سٹے دے دیا تھا، انٹرم ریلیف دے دی تھی، اس کے بعد وہ پورا سننے کے بعد آج فیصلہ بھی سنا دیا۔ آج فیصلے سے پہلے جو اس کی ایک ڈیولپمنٹ تھی وہ یہ تھی کہ جو اٹارنی جنرل ہیں انہوں نے بھی کنسیڈ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ جی وہ دوبارہ سے جو ہے وہ گواہی کروانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ جو کنسیڈ کیا ہے اٹارنی جنرل نے، اس کے پیچھے بھی وجوہات یہ ہیں کہ وہ شاید ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اگر کنسیڈ نہیں کرتے تو کوئی سخت فیصلہ نہ آ جائے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے، یا کوئی سخت ایسے ریمارکس نہ آ جائے جس کی وجہ سے انہوں نے کنسیڈ کر دوبارہ سے جو ہے وہ گواہوں کو گزارنے کا جو ہے وہ آفر کر دی، پیشکش کر دی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی معاملے کو نپٹا دیا۔ اس کیس میں جو دوسری بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو وکیل ہیں عمران خان کے، انہوں نے آج عدالت کے باہر نکل کے جج ابو الحسنات کی جو تعیناتی ہے اس کیس کے اندر اور ان کا بطور جج ہے وہ ہونا ہے، اور جو باعث ان کا نظر آتا ہے بادی و نظر، اس کو بھی چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ بھی اس کو چیلنج کیا جائے گا۔ ظاہری بات ہے اس کو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے چیلنج کریں گے تو پھر یہ دوبارہ
केस जो है लटक सकता है साइफर केस में। जो कंपनी बहादुर चाहती थी कि इलेक्शन 8 फरवरी से पहले पहले इमरान खान को इस केस के अंदर सज़ा दे दें, वो बहुत मुश्किल लग रहा है, क्योंकि अगर ये जिस तरह से सलमान अकरम राया साहब ने कहा है वो ये चैलेंज करते हैं तो ये फिर आने वाले दिनों में बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अगर क्योंकि ग्राउंड्स तो इतने एम्पल मौजूद हैं जो जाहिर करते हैं कि अबुल असनाद जो हैं वो शायद मौजू जज नहीं हैं और उनका एक अल्टीमेटली एक बायस नज़र आ रहा है इस केस के अंदर। तो उस सूरत में अगर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये डिटर्मिन करती है और अगर ये यकीन जानिए केस एक इंडिपेंडेंट माइंडेड जज के सामने चला गया, जो ज़्यादा चांसेस मियां हसन गुल और अगज़ेब के सामने ही जाने का है अगर आप प्रेसिडेंट्स को देखें, तो फिर शायद ये जज की जो बायसनेस है वो भी बुनियाद बन सके इनको इस केस से अलग करने की। फिर इसमें जब नए जज साहब आएंगे जो भी तैनात किए जाते हैं, ज़ाहिरी बात है अगर वो इंडिपेंडेंटली लेके चलेंगे मामलात को, तो ये केस प्रोसिक्यूट जो है वो अपने नॉर्मल रूटीन के हिसाब से होगा। इसको वो वाले पर और पुर्जे नहीं लग सकते जो अभी तक जज अबू हसनाद साहब ने लगाए हुए हैं, और जिस तेज़ी से वो इस केस को प्रोसीड करने जा रहे हैं। ये चीज़ ज़हन में रखिएगा कि जितने इसमें वो जो अहम गवाह गुजारे गए थे, चाहे वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब का आज़म खान थे या जो हमारे एम्बेसडर थे वो अमेरिका में उस वक्त जो बाद में सेक्रेटरी ख़ारजा भी बने, या फिर सेक्रेटरी ख़ारजा तो उस वक्त के थे सुहेल साहब, उन सब के बयानात भी अब दोबारा कलम बंद होंगे। और ये तमाम गवाहियाँ जो हैं ये बड़ी क्रूशल गवाहियाँ हैं। ये बात ज़्यादा ट्रायल के अंदर अहम नहीं होती कि गवाह क्या कह रहा है। जो ज़्यादा अहम चीज़ होती है किसी भी ट्रायल के दौरान वो ये होता है कि उसके ऊपर क्रॉस एग्जामिनेशन में कौन सी चीज़ें या उसकी गवाही का कौन सा हिस्सा जो है वो अपने पाँव पे खड़ा हो सका है। और ये वो वाला मरला है जो ऑफ कोर्स टाइम कंज्यूमिंग है और उसके ऊपर वक्त खर्च होता है। तो लिहाजा बात मैं अपनी दोबारा से दोहराता हूँ कि जो ये असल में जो थी इस्टेब्लिशमेंट की प्लानिंग कि 8 फरवरी से पहले पहले इमरान खान को साइफर केस में सज़ा देनी है, उसको इस केस में भी सज़ा याफ्ता कराना है, वो कामयाब नहीं होगी। इसमें बहुत ज़्यादा अभी रुकावटें हैं। इसलिए जो है तोशा खाना का नया केस हार वाला, ये घड़ी वाला केस नहीं है, ये हार वाला केस है, वो नैब से दस्ती फाइल करवाया गया। उसमें गवाहों की तादाद भी बड़ी थोड़ी है, शायद 10 या 12 केस है, वो भी बड़ा डब्बा केस है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन प्रोसीजर के हिसाब से उस केस को ये जल्द चलाएंगे। वो बशीर साहब आप देख रहे हैं उनकी कार्रवाई, वो तोशा खाना वाला केस हर दूसरे रोज़ फिक्स कर रहे हैं, जल्दी जल्दी उस केस को गुजार रहे हैं, ताकि उसमें अगर वो गवाह तो शायद उसमें 12 या 14 लिस्ट हुए हैं, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि शायद जो प्रोसिक्यूशन है उसमें 8-10 गवाह गुजार के ही बाकियों को गिव अप कर दे और फिर वो उस केस में सज़ा सुना देंगे। और जज बशीर के जो फ़ैसले हैं वो कभी भी खुद नहीं लिखते, उनके फ़ैसले कहीं और लिखे जाते हैं, उनको लिखा लिखाया फ़ैसला दिया जाता है और वो ठोक देते हैं। तो जज बशीर ने 8 फरवरी से पहले इस्टेब्लिशमेंट की जो नई प्लानिंग है उस गेम प्लान के तहत अब इमरान खान साहब को 8 फरवरी से पहले पहले तोशा खाना केस में नैब के, ताकि वो एक टिक बॉक्स हो जाए कि नैब के किसी एक केस में इमरान खान को सज़ा हो गई है, यानी कि करप्शन के किसी केस में इमरान खान को सज़ा हो गई है। तो इस वक्त जो सारा है वो ये है कि करप्शन वाला केस, इसके साथ साथ जो केस है इद्दत वाला वो भी चलाया जा रहा है अदालत के अंदर, जेल के अंदर। उसमें भी जज साहब वो कचहरी से उठ के वहाँ आ जाते हैं इद्दत वाला केस चलाने में। लेकिन इद्दत वाले केस में मुझे कुछ इतलात मिल रही हैं कि शायद वो वाला मामला अभी थोड़ा सा स्लो कर दिया जाए। उसके पीछे बड़ी लंबी स्टोरी भी है, वजूहात भी हैं, लेकिन वो जब बाकी इन्फॉर्मेशन जो है वो कंफर्म हो जाती है, मैं नहीं चाहता कि कुछ सनसनी फैलाई जाए, तो जब वो इन्फॉर्मेशन कंफर्म होती है तभी आपसे शेयर करेंगे। लेकिन मुझे जो इस वक्त नज़र आ रहा है और वो जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई है वो इस चीज़ से भी वाज़े हो जाएगी कि अगर वो इद्दत वाला केस तेज़ी से चला तो इसका मतलब है कि मेरी पास जो अभी तक इन्फॉर्मेशन आई है वो कंफर्म नहीं हो रही और शायद दुरुस्त नहीं है। लेकिन अगर वो केस स्लो हो जाता है तो इसका मतलब है कि वो जो इन्फॉर्मेशन आई है उसके अंदर कुछ ना कुछ सच का एलिमेंट मौजूद है। तो वो भी आने वाले दिनों में आपसे शेयर करेंगे जैसे ही हम इस केस को मॉनिटर करते हैं कि इद्दत वाला केस कैसे चल रहा है और उसके मुतल्लिक़ा जो बाकी इन्फॉर्मेशन है वो कितनी सच है और कितनी सच नहीं है। तो ये तो होगी जनाब साइफर केस के मामला। दूसरा जो एक और मामला जो आज बड़ा अहम है वो बल्ले का निशान के ऊपर, आपको पता है कल पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से एक फ़ैसला आ गया था। उस फैसले के बाद अभी तक इलेक्शन कमीशन की जानिब से बल्ले का निशान जो है वो पीटीआई को नहीं दिया गया है, ना ही इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के ऊपर पीटीआई को बतौर एक रजिस्टर्ड जमात बहाल किया गया है।
اس سلسلے میں پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن کو لکھا بھی ہے، بلکہ انہوں نے پشاور ہائی کورٹ میں کنٹمپٹ کی پٹیشن بھی فائل کر دی ہے جو شاید کل لگے گی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ہے وہ انہوں نے اپنی اپیل دائر کر دی ہے، اور وہ ابھی تک آنے والی اطلاعات کے مطابق کل جسٹس قاضی فیض عیسیٰ چیف جسٹس کی عدالت میں لگ گئی ہے، اور ابھی تک آنے والی اطلاعات کے مطابق شاید اس میں الیکشن کمیشن نے ایک بہت بڑا نام ہے وکلاء کے اندر مخدوم علی خان صاحب کا، ان کو بطور وکیل ہائر کر لیا ہے۔ اس چیز سے یہ عندیہ ملتا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے اس وقت اس کے پاس جو سب سے بڑا جو پرائرٹی ہے یا سب سے بڑا ٹاسک ہے وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر رکھنا ہے۔ اس چیز سے قطع نظر کہ سپریم کورٹ میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے، آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیجئے کہ اگر الیکشن کمیشن اتنا زور لگا کے پاکستان کے سب سے مہنگے اور مایہ ناز وکیل کو انگیج کر کے جا رہا ہے سپریم کورٹ میں، تو ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ہمارے شاید قاضی صاحب کا ہی یا باقی جو سپریم کورٹ کے ججز تھے ان کا ایک فیصلہ تھا، وہ فیصلہ یہ تھا کہ کوئی بھی حکومتی ادارہ اگر پرائیویٹ وکیل کو انگیج کرے گا اپنے وکلاء کے ہونے کے باوجود، یعنی کہ وہ اپنا اٹارنی جنرل آفس کو استعمال نہیں کرتا یا اپنے وکیلوں کو استعمال نہیں کرتا جو الیکشن کمیشن کے اپنے وکیل ہیں، اور وہ کوئی پرائیویٹ وکیل ہائر کرتا ہے، تو اس کو ایک سرٹیفکیٹ دینا ہوگا عدالت کے اندر کہ کسی بھی حکومتی پیڈ وکیل کے اندر اتنی قابلیت نہیں ہے کہ یہ پرائیویٹ وکیل کہ ہمیں پرائیویٹ وکیل کرنا پڑ رہا ہے۔ اس وقت وہ بالکل مجھے آپ سے میں شرط لگا سکتا ہوں کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب اس بات کے اوپر بالکل کوئی نہ پوچھیں گے نہ کچھ ہوگا، مخدوم صاحب آئیں گے، وہ اپنی جو بھی ہے وہ ریپرزنٹیشن کریں گے، اور اس کے بعد ان کی بڑی فیس بھی ہوگی، سب کچھ بھی ہوگا۔ لیکن یہ چلتے چلتے ایک بات یاد آ گئی تھی کہ آپ سے ذکر کر دیا جائے، تھوڑا سا زکام بھی ہے، اس کے لیے معذرت۔ یہاں پہ آج کل بہت زیادہ سردی کا موسم ہے اور مجھے بھی لگتا ہے کہ زکام شاید ہو گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں، کیونکہ یہ 13 کو چیزیں کمپلیٹ ہونی ہیں، آج 11 تاریخ ہے، تو کل ہی کا روز ہے، کل سپریم کورٹ نے اس پہ فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن اگر الیکشن سے بلہ باہر ہو گیا اور پی ٹی آئی کو رجسٹرڈ جماعت کے طور پر نہیں رہنے دیا گیا، تو پھر سمجھ لیجئے کہ اس الیکشن کا کیا ویلیو ہوگی، اور پھر یہ پوری الیکشن کی ایکسرسائز جو ہے یہ بالکل ہی ایک ایسی ایکسرسائز ہوگی جو انفیوٹیلٹی ہوگی، جو کسی کے کام نہیں آ سکے گی۔ آخر میں جو دو باتیں آپ سے کی تھی، ایک تو سلمان شہباز اور شہباز شریف والا منی لانڈرنگ کیس میں جو اپیل ہے، تو یہ بات بالکل درست ہے جی، اپیل میں نے فائل کی ہے، اور یہ اپیل میں نے آج فائل نہیں کی ہے، یہ اپیل میں نے سپٹمبر 2023 سے فائل کی ہوئی ہے، تو یہ ابھی کی فائل کردہ نہیں ہے۔ خبر پتہ نہیں آج کیوں چلی ہے، اس کے بارے میں نہیں جانتا، لیکن یہ اپیل فائل اور اس کے پیچھے باقی تمام چیزیں وہ پھر کسی وقت آپ سے شیئر کریں گے۔ اپیل میں نے ضرور فائل کی ہے، اور اس میں ایک بڑا ٹیکنیکل گراؤنڈ ہے اپیل فائل کرنے کا کہ میں کس طرح سے اپیل فائل کر سکا، اور یہ لاہور ہائی کورٹ میں جب لگے گی تو انشاءاللہ اس کو پورے وہ جو میری وہاں پہ وکیل ہیں وہ اس کو پرسو کریں گے، اور جو بھی اس کے اوپر میرٹ ہوگا اس کے اوپر جو میری اپلیکیشن ہے اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا۔ جن لوگوں نے خبر لگائی ہے ان سے گزارش ہے کہ تھوڑی سی وہ پٹیشن اٹھا کے پڑھ لیں۔ دوسرا چلتے چلتے قاضی فیض عیسیٰ صاحب والا معاملہ، میں نے یہ ایک دو انٹرویو میں 2-4 روز پہلے بات کی تھی کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کا جو ریفرنس ہے وہ ہمارے پاس ایک انفارمیشن کی بیس کے اوپر فائل کیا گیا تھا، وہ انفارمیشن ہمارے پاس آئی، اس انفارمیشن کو ہم نے کنفرم کیا، کوئی ہم نے انویسٹیگیٹ نہیں کیا، کوئی اس کے اندر ہم نے کوئی جسے کہنا چاہیے کہ ایسا کوئی جاسوسی نہیں کی جس طرح کا الزام لگایا گیا، صرف ہم نے اس کو جو انفارمیشن آئی یعنی کہ جو اطلاع آئی اس کی کنفرمیشن کی، اور اس کی کنفرمیشن کیسے کی وہ ساری چیزیں سپریم کورٹ میں پروسیڈنگز میں سامنے رکھی کہ کنفرمیشن کیسے کی۔ جب اس اطلاع کے اندر دی جانے والی انفارمیشن درست ثابت ہوئی کہ جی یہ بالکل ہے، اب اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، وہ معاملہ ہم نے پہلے ایسٹ ریکوری یونٹ کے پاس آیا، انہوں نے لاء منسٹری کو بھیجا، لاء منسٹری نے پرائم منسٹر سے پریزیڈنٹ، اور پھر وہاں سے وہ سپریم کورٹ میں آ گیا۔ تو یہ بات میں نے کی تھی اس کانٹیکسٹ میں، اور وہ اطلاع بالکل درست تھی۔ اطلاع یہ تھی کہ ان کے 3 فلیٹس ہیں جو انڈکلیئرڈ ہیں، جب وہ چیک کیا گیا تو فلیٹس واقعی ہی ان کے فیملی کے بچوں کے اور بیوی کے نام تھے، اور جو ٹیکس ڈپارٹمنٹ کی جو تھی ان کی طرف سے بھی ایف بی آر کو لکھا کہ آپ کنفرم کر دیں، ایف بی آر نے واپس لکھ دیا کہ جی یہ ڈکلیئرڈ نہیں ہیں ان کے بیوی بچوں کے ہی ایسٹس کے اندر۔ تو یہ والی جو انفارمیشن تھی وہ ہم نے
ریفرنس کی صورت میں سپریم جوڈیشل کونسل کو بھجوا دی. سپریم جوڈیشل کونسل نے اس کے اوپر کارروائی کرنی تھی, اس کے اوپر انویسٹیگیشن کرنی تھی, پھر اس کے بعد فیصلہ کرنا تھا. تو اس موقع کے اوپر قاضی صاحب نے اس کے اندر کانسٹیٹیوشنل یعنی کہ آئینی جو ہیں وہ سوالات پیدا کیے, اور اس کے اوپر پھر وہ پروسیڈنگز ہوئی, وہ 9 ماہ چلی. اور اس میں یہ بھی عرض کر دوں کہ میں دیکھ رہا تھا صحافی ہیں ستور صاحب, جو آج کل ویسے تو قاضی صاحب سے ناراض ہیں, لیکن ان دنوں میں انہوں نے ان کا بڑا ساتھ دیا تھا. انہوں نے کہا ہے کہ شاید ان کی بیگم نے وہ پورا منی ٹریل دیا تھا ٹرائل کے اندر. وہ بات درست نہیں ہے. منی ٹریل جو ٹرائل کے اندر تو بالکل نہیں دیا تھا. ان کو ٹیکس ڈپارٹمنٹ نے نوٹسز کیے تھے ایز پر دی آرڈر آف دا کورٹ. اس کے اوپر ایف بی آر نے جو بھی ان کے جوابات تھے ان کو ناکافی تسلیم کیا تھا, اور پھر پوری رپورٹ جو تھی وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں سبمٹ کرا دی تھی. تو وہ جو انہوں نے جوابات دیے تھے ان کو منی ٹریل کے طور پہ تصور نہیں کیا گیا تھا. یہی اس چیز کی حقیقت ہے. اور آخر میں سپریم کورٹ کا جو فیصلہ اس میں آیا تھا وہ یہ تھا کہ ریفرنس جو تھا وہ درست فائل نہیں کیا گیا تھا, لیکن کسی جگہ بھی یہ نہیں ثابت ہوا یا یہ نہیں کہا گیا کہ یہ 3 فلیٹس ان کی ملکیت نہیں ہیں, یا انہوں نے جو ڈکلیئر جس طرح سے الج کیا تھا وہ نہیں کیے گئے. صرف یہ کہا گیا کہ یہ جو وزیر اعظم, صدر, ARU اور لا منسٹری کی جانب سے ریفرنس بھجوایا گیا یہ ان کے اختیار میں نہیں تھا. تو یہ ایک ٹیکنیکل ناک آؤٹ تھا, لیکن جو فیکٹس آف دا کیس تھے, فیکٹس آف دا میٹرز تھے, وہ آج بھی اپنی جگہ موجود ہیں. ان کے اوپر کوئی جواب نہیں آیا تھا. تو یہ وہ کلیریفیکیشن تھی, میں دے دوں گا. باقی جو ہے کہ وہ جو انفارمیشن کے جی خان صاحب نے یہ کہا کہیں کہ شاید یہ ریفرنس باجوہ صاحب نے فائل کروایا یا کسی اور نے فائل کروایا, اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے, پوری کہانی کیا ہے, پورا سچ کیا ہے, وہ عمران خان صاحب کی امانت ہے. جب ان کا حکم ہوگا تو ہم بھی پوری داستان بیان کر سکتے ہیں. مناسب یہی ہوگا کہ چونکہ امانت عمران خان صاحب کی ہے تو وہ خود ہی بیان کر دیں. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. صحت بھی آج تھوڑی سی ہلی ہوئی ہے. کل پھر آپ سے بات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. شکریہ. خدا حافظ.